بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم فرینڈز، امید کرتا ہوں تمام لوگ خیریت ہوں گے۔ دوستو ویلکم کرتا ہوں آج کی اس نیو ویڈیو میں۔ تو فرینڈز آج کی اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ پاکستان گورنمنٹ کی ایک اور نیو جاب کی ڈیٹیل شیئر کرنے والا ہوں۔ اس ویڈیو کو آپ نے کمپلیٹ دیکھنا ہے تاکہ آپ ایزلی اس جاب کے لیے اپلائی کر سکیں۔ تو دوستو پاکستان ریلوے کی طرف سے بہت ہی زبردست اور بہت زیادہ تعداد میں نیو جابس کا اعلان کیا گیا ہے، تو اگر آپ اس میں اپلائی کرنا چاہتے ہیں اس ویڈیو کو آپ نے کمپلیٹ دیکھنا ہے۔ جو بھی ڈیٹیل آپ سے شیئر کروں گا اس کو آپ نے دھیان سے فالو کرنا ہے اور آپ ایزلی اس جاب کے لیے اپلائی کر سکیں گے۔ تو فرینڈز ویڈیو کو ہم شروع کر لیتے ہیں، اس سے پہلے ہمیشہ کی طرح ایک چھوٹی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں، ویڈیو کو فرسٹ ٹائم دیکھ رہے ہیں، تو ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ویڈیو کے نیچے آپ کو ایک ریڈ کلر کا بٹن ملے گا، اس کے اوپر آپ نے کلک کر دینا ہے، اور ساتھ میں بیل آئکن ہوتا ہے اس کے اوپر بھی آپ نے ضرور کلک کرنا ہے تاکہ جب بھی میں ایک نیو جابس کی ڈیٹیل اس چینل پر شیئر کروں تو اس کا نوٹیفکیشن سب سے تک پہنچ جائے۔ اوکے، تو فرینڈز یہاں پر آپ کو ایک پبلک نوٹس دکھا دیتا ہوں جو کہ اس جاب کی طرف سے کیا گیا ہے۔ اب یہاں پر آ کے دیکھ سکتے ہیں، اس کا لنک میں نے ویڈیو کے نیچے دے دیا ہے، وہاں سے کلک کر کے آپ نے اس کو اوپن کر لینا ہے، اور چاہیں تو آپ اس کو ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، جب آپ اوپن کریں گے، اوپن کرنے کے بعد آپ کے سامنے اس طرح کی ایک ایڈورٹائزنگ پوسٹ اوپن ہو جائے گی۔ اوپن ہونے کے بعد یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں آپ کی پوسٹ بتائی گئی ہے کہ آپ کن کن میں اپلائی کر سکتے ہیں، اور اس کے بعد ان سیٹس کی تعداد بتائی گئی ہے، اور اس کے بعد تھرڈ کالم میں آپ کی کوالیفیکیشن اور آپ کا ایکسپیرینس بتایا گیا ہے کہ آپ کی کوالیفیکیشن کیا ہونی چاہیے اور آپ کو کن کن چیزوں کا ایکسپیرینس ہونا چاہیے۔ اس کے بعد آپ کا ڈومیسائل بتایا گیا ہے کہ ڈومیسائل آپ پنجاب، سندھ، خیبر پختونخوا اور بلوچستان سے اس جاب کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد اس جاب میں جو آپ کی ایج لمٹ رکھی گئی ہے وہ 18 سے 25 ہے۔ ٹھیک ہے، 18 سے 25 سال کے درمیان اگر آپ کی ایج ہے تو آپ اس جاب کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو فرینڈز اس کے بعد یہاں پر آپ کو درخواست دینے کا طریقہ بھی بتایا گیا ہے کہ آپ کس طرح سے اس جاب کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ یہاں پر آپ دیکھیں تو سب سے پہلے نمبر پر آپ کو بتایا گیا ہے کہ آپ نے اس سائٹ کو وزٹ کرنا ہے۔ یہاں پر جانے کے بعد آپ کو ایک اپلیکیشن فارم کو ڈاؤن لوڈ کرنا ہے جس کے تھرو آپ اس جاب کے لیے اپلائی کر سکیں گے۔ تو اس سائٹ کو جب اوپن کریں گے، اوپن کرنے کے بعد اس طرح سے آپ کے سامنے ایک سمپل سا اس کا انٹرفیس آ جائے گا۔ یہاں پر جب آپ آ جائیں گے اس کے بعد آپ نے یہاں پر پروجیکٹ کے اوپر کلک کر دینا ہے۔ یہاں پر کلک کرنے کے ساتھ ہی آپ کے سامنے یہاں پر فرسٹ نمبر پر پہلے ہی جاب مل جاتی ہے پاکستان ریلوے کی۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ یہاں پر ویو ڈیٹیل کے اوپر کلک کر دینا ہے۔ یہاں پر کلک کرنے کے ساتھ ہی آپ کے سامنے یہاں پر تین قسم کی سیٹس مل جاتی ہیں جو کہ پاکستان ریلوے کی طرف سے اناؤنس کی گئی ہیں۔ ٹھیک ہے، تو آپ ان میں سے جس میں بھی اپلائی کرنا چاہتے ہیں سمپل کیا کریں گے، آپ نے ویو کے اوپر کلک کر دینا ہے۔ اس کے بعد یہاں سے آپ نے ان کا اپلیکیشن فارم ڈاؤن لوڈ کرنا ہے۔ سمپل کیا کریں گے، آپ نے رجسٹر فارم کے اوپر کلک کر دینا ہے۔ یہاں پر کلک کرنے کے ساتھ ہی آپ کے سامنے وہی اپلیکیشن فارم آ جائے گا جس کو آپ نے فل کرنا ہے، اور آپ ایزیلی اس جاب کے لیے اپلائی کر سکیں گے۔ ٹھیک ہے، تو یہاں پر ہمارے پاس یہ فارم اوپن ہو چکا ہے۔ تو فرینڈز اس طرح سے آپ نے بالکل دھیان سے ہر چیز کو اچھے طریقے سے فل کر لینا ہے، کچھ بھی مس نہیں ہونا چاہیے اور نہ ہی کسی چیز کو آپ نے غلط فل کرنا ہے تاکہ کوئی بعد میں کوئی مسئلہ نہ بنے۔ ٹھیک ہے، تو اس طرح سے آپ نے اس فارم کو فل کر لینا ہے۔ فل کر لیں گے اس کے بعد یہاں پر آپ کو ایک اور فارم ملے گا جس کو آپ نے ساتھ ہی ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ ان کا چلان فارم ہوتا ہے جس کی فی ہے ٹوٹل 90 روپیز۔ ٹھیک ہے، 90 روپے فیس ہے، آپ نے ان بینک میں جمع کروانی ہے۔ اگر آپ ایچ بی ایل میں کروانا چاہتے ہیں تو آپ ایچ بی ایل میں کروا لیں، بینک الفلا میں کروانا چاہتے ہیں تو بینک الفر میں کروا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ الائٹ بینک کا بھی دیا گیا ہے۔ ٹھیک ہے، آپ کو سب سے امپورٹنٹ چیز یہ بھی بتا دوں کہ جب آپ ان کا یہ چلان فارم بینک میں جمع کرائیں گے، جس ڈیٹ کو آپ جمع کرائیں گے وہی ڈیٹ آپ نے یہاں پر مینشن کرنی ہے اس چلان فارم کے اوپر، اور وہی ڈیٹ آپ نے یہاں پر اسی اپلیکیشن فارم کے اوپر مینشن کرنی ہے۔ ٹھیک ہے، یہاں پر اس بینک کوڈ کے جو برانچ کوڈ ہوتا ہے وہ آپ نے لگانا ہے۔ ڈپازٹ ڈیٹ، جس ڈیٹ کو آپ نے وہ فیس جمع کرائی ہوگی وہ آپ نے ڈیٹ یہاں پر لگانی ہے۔ تو گائز اس طرح سے آپ اس اپلیکیشن کو ڈاؤن لوڈ کر کے دھیان سے فل کر کے آپ ایزلی اس جاب کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ یہاں پر آپ کو تمام چیزیں مل جاتی ہیں، آپ ایزلی اس پوسٹ کو بھی ریڈ کر سکتے ہیں، آپ کو کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں آئے گا۔ سو فرینڈز اس کے علاوہ آپ کا کوئی بھی کوشچن ہو، کسی چیز میں آپ کنفیوز ہیں یا کچھ پوچھنا چاہتے ہیں، آپ کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ اس کے علاوہ آپ کو میرا فیس بک کا پیج، انسٹاگرام کا لنک اور واٹس ایپ گروپ کا بھی لنک مل جائے گا، آپ چاہیں تو مجھے ان پر بھی کانٹیکٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ ہم آپ کی ضرور ہیلپ کریں گے۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، آگے ضرور شیئر کریں، اور چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کریں، ساتھ میں بیل آئکن ہوتا ہے اس کے اوپر بھی ضرور کلک کریں۔ تو فرینڈز بس آج کی ویڈیو میں اتنا ہی۔ ویڈیو اچھی لگی ہے لائک کر دینا، شیئر کر دینا، اور کوئی بھی پرابلم ہو تو کمنٹ باکس میں ضرور بتانا۔ تو ملتے ہیں کسی نیو انٹرسٹنگ ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔